الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله آج بیان کرنے جا رہا ہوں پارے کی شروعات اس طرح ہوتی ہے ربما یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین جب کافر مسلمانوں کو جنت میں جاتے ہوئے دیکھیں گے تو یہ تمنا کریں گے کہ کاش دنیا میں ہم کفر نہ کیے ہوتے اسلام لے آتے لیکن اس وقت اس طریقے کی تمنا اور آرزو کا کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا اس آیت کریمہ میں غور فرمائیں پہلے کفرو ہے بعد میں مسلمین ہے یعنی کفر کو اسلام کے بالکل مقابلے میں لایا گیا ہے اگر آدمی کو کفر سمجھنا ہے تو اسلام سمجھ لے اور اسلام سمجھنا ہو تو کفر سمجھ لے جو کفر ہے وہ اسلام نہیں جو اسلام ہے وہ کفر نہیں کفر اور اسلام ندی کے دو پارٹ ہیں جو آپس میں کبھی نہیں مل سکتے اس کے بعد یہ ارشاد فرمایا گیا ذرہم یاکلوا ویتمتعوا ویلہیہم الامل فسوف یعلمون آپ ان کو چھوڑ دیں یہ خوب کھائیں یاکلوا خوب کھائیں ویتمتعوا دنیا کے اندر خوب مزے اڑائیں عیش پرستی کی زندگی گزاریں وَيُلْهِهِمُ الْأَمَلُ اور خوب خوب طویل منصوبے بنائیں فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ ان قریب انہیں معلوم ہو جائے گا کتنی خطرناک وارننگ ہے یہ آیت کریمہ بتا رہی ہے کہ کھانا مزے اڑانا اور طول طویل منصوبے بنانا یہ زندگی کا مسئلہ نہیں ہے حقیقی مسئلہ یہ ہے انسانی زندگی کا کہ انسان آخرت کی فکر کرے دنیا کو آخرت کی کھیتی سمجھے وہ یہ سمجھے کہ دنیا کھیتی ہے اس کا پھل ہمیں آخرت میں کاٹنا ہے پھل ہمیں وہاں ملنے والا ہے مسند بزار کی روایت ہے حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تین چیزیں بدبختی کی نشانی ہیں کسی آدمی میں دیکھو کہ یہ تین باتیں اس کے اندر موجود ہیں تو سمجھو وہ انتہائی بدبخت ہے پہلی چیز ہے سخت دلی
یعنی انسان کا دل بہت سخت ہو جائے. اور آدمی کا دل جب سخت ہو جاتا ہے تو اس کی آنکھوں سے آنسو نہیں نکلتے. آنسو نکلنے کے لیے انسان کے دل کا نرم ہونا ضروری ہے. تو دیکھو کہ کسی آدمی کا دل سخت ہو گیا ہے, اس کی آنکھوں سے آنسو نہیں نکلتے ہیں, یہ اس کے بدبخت ہونے کی علامت ہے. دوسری علامت, طول طویل منصوبے بنانا. حیات ہے بڑی مختصر اور منصوبے بنا رہا ہے سینکڑوں سال کے, اس کو طول عمل کہتے ہیں. دیکھو کہ کوئی شخص طول عمل میں گرفتار ہے, لمبی لمبی آرزوئیں کرتا ہے, مستقبل کے لمبے لمبے پلانس بناتا ہے, بدبخت ہے وہ. اور تیسری چیز, حرص علی الدنیا, دنیا کا حریص ہو جانا. سعدی نے بڑی اچھی بات کہی ہے, کہتا ہے رودے تنگ بیک نانے تے ہی پر گردد, رودے تنگ بیک نانے تے ہی پر گردد, نعمت روئے زمیں پر نہ کنت دیدے تنگ, کہ خالی اتڑی صرف ایک روٹی سے بھر جاتی ہے لیکن حریص کی آنکھ کو پوری دنیا کی دولت مل کر کے بھی نہیں بھر سکتی. اس حرص کی کوئی انتہا نہیں ہوتی. ہاں, نیکیوں میں حرص یہ محمود ہے, پسندیدہ ہے, لیکن دنیا میں حرص یہ مذموم ہے, اللہ کے ہاں ناپسندیدہ ہے. اس کے بعد قرآن حکیم کے بارے میں ارشاد فرمایا جا رہا ہے, انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. قرآن کے تعلق سے تین باتیں فرمائی گئی. ایک تو یہ نازل ہوا ہے. دیکھو عربی میں دو لفظ آتے ہیں, ایک انزال اور ایک تنزیل. انزال کا مطلب ہوتا ہے کوئی چیز کہیں سے یک بارگی دوسری جگہ اتار دی جائے, اور تنزیل کا مطلب ہوتا ہے تقطیع, تھوڑے تھوڑے فاصلے سے کسی چیز کو اس کے مقام پر پہنچانا. یہاں لفظ تنزیل استعمال ہوا ہے. انا نحن نزلنا الذکر, ہم نے قرآن کو نازل فرمایا ہے وقفے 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 سے. مفسرین نے لکھا ہے کہ قرآن میں تین طریقے کے تنزلات ہوئے ہیں, جس کو تنزلات ثلاثہ کہتے ہیں, تنزلات ثلاثہ. تین طرح نزول ہوا اس کا. ایک تو اللہ سے لوح محفوظ تک آیا, ایک تنزل ہے اللہ سے لوح محفوظ تک, یعنی قرآن مجید فی لوح محفوظ, قرآن مجید لوح محفوظ میں, یہ ہے اللہ کا کلام. تو یہ اللہ سے لوح محفوظ تک آیا, یہ پہلا تنزل ہے. اور پھر لوح محفوظ سے سمائے دنیا کے ایک مقام بیت العزت پر یک بارگی اتار دیا گیا, یہ دوسرا تنزل ہے. اور پھر وہیں سے 23 سالوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر حسب ضرورت قرآن جو نازل ہوا ہے, یہ تیسرا تنزل ہے. یہاں قرآن حکیم کو ذکر کہا گیا ہے, قرآن نہیں یہاں مذکور ہے, بلکہ قرآن کی ایک صفت ذکر یہاں لائی گئی ہے. انا نحن نزلنا الذکر, کیوں بتانا؟ یہ مقصود ہے کہ قرآن از اول تا آخر یقین دہانی ہے. یاد دلانے والی چیز ہے. اب ذرا غور فرمائیے کہ کسی کو کوئی بات یاد دلائی جائے تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ کہ پہلے وہ بات اسے بتلا دی گئی تھی, بھول گیا وہ, بعد میں اسے یاد دلا دیا گیا. یہ ہے ذکر, یاد دلا دینا. گویا
اللہ تبارک و تعالی نے انسان سے عہد الست میں کچھ عہود اور مواثیق لیے تھے، کچھ عہد و پیمان لیے تھے، کچھ وعدے لیے تھے۔ انسان دنیا میں آ کر کے ان عہود اور مواثیق کو بھول گیا، ان وعدوں کو بھول گیا جو اس نے اللہ سے کیے تھے۔ قرآن آیا تاکہ یاد دلا دے کہ تم نے اپنے رب سے وعدے کیا کیا کیے ہیں، ان وعدوں کو پورا کرو۔ اسی وجہ سے اللہ تعالی نے قرآن کی صفت ذکر کو یہاں بیان فرمایا ہے۔ اور اپنی اس کتاب کے بارے میں ایک بات فرمائی، وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اور بے شک ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ ایک تو انا تاکید کے لیے آتا ہے، بے شک، شیورلی، بے شک، اور اس کے بعد انی نہیں کہا، انا کہا۔ دیکھ شاہانہ انداز ہوتا ہے بولنے کا بادشاہوں کے، ہم یہ کہتے ہیں، لفظ انا لایا گیا۔ یعنی انا لانے کے بعد جو آگے بات ذکر کی جاتی ہے وہ بہت ہی محتم بشان ہوتی ہے، وہاں پر انا آتا ہے۔ اس کا مطلب قرآن کی حفاظت ایک محتم بشان شے ہے، ہم نے اس کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے۔ کیا مجال کہ باطل اس کے آگے سے آ سکے، کیا مجال کی باطل اس کے پیچھے سے آ سکے، کیا مجال کی باطل اس کے دائیں سے آ سکے، کیا مجال کی باطل اس کے بائیں سے آ سکے۔ لا یاتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ، باطل نہ تو اس کے آگے سے آ سکتا ہے نہ اس کے پیچھے سے آ سکتا ہے۔ تنزیل من حکیم حمید، بہت ہی حکیم اور بہت ہی تعریف والے کی طرف سے یہ قرآن نازل ہوا ہے۔ اس حفاظت کی جو ذمہ داری اللہ نے لی ہے اس کی تکمیل بڑے عجیب و غریب طریقے سے فرمائی۔ ایک تو جب قرآن اترتا تھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو بائی ہارٹ کر لیتے تھے، جلدی جلدی آپ یاد کرنے لگتے تھے، آپ کو ٹوکا بھی گیا، لا تحرک بھی لسانک لتعجل بھی، ان علینا جمعہ وقرآن۔ جب قرآن اترتا ہے تو آپ اپنی زبان کو جلدی جلدی چلانے لگتے ہیں تاکہ اس کو جلدی سے بائی ہارٹ کر لیں، تو آپ ایسا نہ کریں۔ ان علینا جمعہ، ہمارے اوپر اس کا جمع کرنا، یہاں دیکھو جمع مطلق ہے، جمع فی القرطاس اور جمع فی الصدر، گویا کہ اللہ تعالی نے دو طریقے کے جمع کا وعدہ فرمایا، ایک تو میں آپ کے سینے میں جمع کر دوں گا نکلے گا نہیں، دوسرا وعدہ میرا یہ ہے کہ قرطاس میں، قراطیس میں، کتاب میں جمع کر دوں گا۔ اس لیے کہ اگر کوئی کتاب سینہ بسینہ چلتی رہے، لکھی نہ جائے، ضائع ہو جاتی ہے۔ جیسا کہ تورات، انجیل، اللہ تبارک و تعالی نے ان کو کتابی شکل دی تھی لیکن اس کی حفاظت کی ذمہ داری لے لی، محرف ہو گئی۔ اس کے علاوہ اور بہت ساری کتابیں جن کے منزل من اللہ ہونے کا دعویٰ کیا جاتا ہے محرف ہو گئی، جیسے وید وغیرہ، کہ وہ ہزاروں سال تک سینہ بسینہ چلتے رہے، کتابی شکل میں نہیں آئے، ضائع ہو گئے۔ تو جیسے قرآن اترتا تیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بائی ہارٹ بھی کر لیتے، صحابہ کرام اس کو بائی ہارٹ کرتے، مزبانی یاد کر لیتے، اور فوراً کسی کاتب وحی کو بلایا جاتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اس وقت تقریباً 42 کاتبین وحی تھے، 42 کاتبین وحی، ان میں سے کسی کو بلا لیا جاتا اور فوراً لکھ لیا جاتا، پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لکھانے کے بعد سنتے تھے، پڑھو کیا لکھا تم نے، پھر کریکشن فرماتے تھے۔ کوئی کتاب لکھ لی جائے، کوئی کتاب یاد کر لی جائے، لیکن اس کتاب کو پڑھا نہ جائے تب بھی ضائع ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کا بھی وعدہ فرمایا، آج دنیا میں سب سے زیادہ یہی کتاب پڑھی جاتی ہے، فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَهُ، اس کے پڑھانے کی بھی ذمہ داری ہم لیتے ہیں، آج دنیا کے اندر سب سے زیادہ یہی کتاب پڑھی جاتی ہے۔ اچھا کتاب لکھ لی جائے، یاد کر لی جائے، پڑھی جائے، لیکن سمجھا نہ جائے تب بھی کتاب ضائع ہو جاتی ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اس کی وضاحت کی بھی ذمہ داری ہمارے اوپر، ثم ان علینا بیانا، اس کی وضاحت کی ذمہ داری بھی ہمارے اوپر۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ وعدہ اس طرح پورا فرمایا کہ اس کتاب عزیز کی اتنی تفاسیر دنیا میں ہوئی ہے کہ کسی کتاب کی اتنی تفاسیر نہیں ہوئی۔ اس کتاب کی حفاظت کا ایک اور انداز ہر گلی میں آپ دیکھ لیجئے،
دس دس سال کے لڑکے حافظ قرآن ہیں. کس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا وعدہ پورا فرمایا. مامون رشید کے زمانے میں اس کے دربار میں علمی مذاکرے ہوا کرتے تھے. ایک طرف یہ بہت بڑا عالم تھا اور بہت باجبروت بادشاہ گزرا ہے. جانتے ہیں اس کے جبروت کا عالم کیا تھا؟ یہ ہارون رشید کا بیٹا ہے, مامون الرشید اعظم. قیصر قسطنطنیہ کو, روم کے بادشاہ کو جب خط لکھتا تھا تو جانتے ہیں کس طرح خطاب کرتا تھا؟ او ڈاگ آف روما, یا کلب روم, اے روم کے کتے, اس کے جبروت کا اور سطوت کا یہ عالم تھا. کہاں چلی گئی وہ عظمت رفتہ؟ اللہ اپنے اس کلام کے طفیل میں مسلمانوں کو ان کی قداست رفتہ واپس کر دی, ان کی عظمت رفتہ واپس کر دی. قیصر قسطنطنیہ کو روم کا کتا کہہ کر خطاب کرتا تھا. اتنا باجبروت بادشاہ گزرا ہے. تو ایک طرف بہت بڑا عالم ہے, بہترین سائنٹسٹ ہے اپنے زمانے میں. اس نے رسد گاہیں بنوائی تھی جہاں سے تاروں کی حرکتوں کو دیکھا جاتا تھا. عالم تھا, سائنسداں تھا, مطالعے کا بے حد شوقین تھا اور باجبروت بادشاہ تھا. اس کے دربار میں علمی مذاکرے ہوا کرتے تھے. ایک مرتبہ ایک بڑا ہی ذی علم, فصیح و بلیغ یہودی اس کے دربار میں آیا. بادشاہ اس کے کلام بلاغت نظام سے بڑا متاثر ہوا اور کہا کہ تم اتنے ذی علم ہو, اسلام کیوں نہیں قبول کر لیتے؟ کہا کہ میں اپنے باپ دادا کے دین کو اچھا سمجھتا ہوں, میں اسلام قبول نہیں کرتا. چلا گیا. کچھ دنوں بعد واپس آیا تو اسلام کی دولت سے بہرور ہو کر. مامون رشید اعظم کو بڑی حیرت ہوئی, بولا کہ یہاں ہم نے کہا تھا کہ تو اسلام لے آیا, تو نے صاف انکار کر دیا تھا, یہ اب تو مسلمان ہو کر کے آئے, اس کی کیا وجہ ہے؟ کہا کہ اس کی ایک وجہ ہے, میں خطاط ہوں, کتابیں لکھ لکھ کر کے, پہلے پریس وغیرہ نہیں تھے, کتابیں لکھ لکھ کر کے میں بیچا کرتا ہوں, فروخت کرتا ہوں. ایک دفعہ میں نے ایسا کیا کہ تورات کے تین نسخے لکھ کر کے یہودیوں کے معبد میں دے آیا. تین چار مہینے تک کوئی شکایت نہیں آئی, پڑھتے رہے اور جب بھی ملتے بڑی تعریف کرتے, بہت خوش ہوتے. تین انجیلیں میں نے اپنی ہاتھوں سے لکھی اور گرجا گھر میں پادری کو دے کر کے آ گیا, وہاں سے بھی کوئی شکایت نہیں آئی. اور میں نے جگہ جگہ تورات میں بھی تحریفیں کر دی تھی اور انجیل میں بھی تحریفیں کر دی تھی. پھر میں نے تین نسخے قرآن کے لکھے اور جگہ جگہ میں نے تحریفیں کر دی. دوسرے ہی دن شکایت آ گئی کہ بھائی ایسا ہے کہ تم نے یہ لفظ یہاں لکھنا چاہیے تھا, یہاں لکھ دیا ہے. جن جن مقامات پر میں نے تحریف کر دی تھی, لوگوں نے آ کر کے کہا کہ یہاں کریکشن کر لیجئے, یہاں آپ نے غلط لکھا ہے. فوراً مجھے علم ہو گیا کہ تورات محرف ہو چکی ہے, انجیل محرف ہو چکی ہے, دنیا کی تمام کتابیں جن کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ منزل من اللہ ہے, سب تحریف ہو چکی ہے, لیکن قرآن سچ مچ بالکل محفوظ ہے. اس میں رتی برابر نہ کمی ہوئی ہے نہ بیشی. اسی وجہ سے تمام انبیاء کرام کو عملی معجزے دیے گئے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہتے تھے قم باذن اللہ, مردے کو اللہ کے حکم سے زندہ ہو جاتا تھا. مٹی کی چڑیا بناتے تھے, پھونک مارتے تھے, اڑ کر کے چلی جاتی تھی. آدمی کیا کھا کر آیا ہے بتا دیتے تھے, وہ انبئکم بما تاکلون وما تدخرون, گھر میں کیا رکھ کر کے آئے ہو, کھا کر کے کیا آئے ہو بتا دیتے تھے. مادرزاد اندھے کو اچھا کر دیتے تھے اللہ کے حکم سے, کوڑھی کو اچھا کر دیتے تھے. موسیٰ علیہ السلام کا عصا ایسا تھا کہ پانی پر مارا انہوں نے تو دریا نے راستہ دے دیا, پتھر پر مارتے تھے تو بارہ بارہ چشمے نکل پڑتے تھے. جادوگروں کے مقابلے میں اس لاٹھی کو ڈال دیا تو جادوگروں کے تمام کرتبوں کو نگل گیا. تو آپ سے پہلے جتنے بھی انبیاء کرام آئے سب کو عملی معجزے دیے گئے, لیکن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عملی معجزے تو بہت سارے دیے گئے, لیکن سب سے بڑا جو معجزہ تھا, میریکل آف دا میریکلز, معجزوں کا معجزہ, میریکل آف دا میریکلز, معجزوں کا معجزہ یعنی علمی معجزہ قرآن حکیم دے دیا گیا.
آج تک اس کتاب کی نظیر نہیں پیش کی جا سکی. اور اس کی حفاظت کا سب سے واضح ثبوت یہ ہے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں قرآن حکیم کی جو 7 نقلیں کروا کے مختلف مراکز اسلامیہ میں بھیجی گئی تھی، ان میں سے 2 نسخے، ایک سمرقند میں ہے اور دوسرے ترکی کے دار السلطنت استنبول کے توپکپ میوزیم کے اندر رکھی ہوئی ہے. اگر اس نسخے کو نکال کر کے آج کے قرآن سے ٹیلی کیا جائے تو ایک لفظ کا آپ نہ تو اضافہ پائیں گے نہ ایک لفظ کی کمی آپ پائیں گے. یہ قرآن حکیم کے محفوظ ہونے کی انتہائی واضح اور بیّن دلیل ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے جو اس کتاب کی حفاظت کی ذمہ داری لی تھی، اس کتاب کی حفاظت کی ذمہ داری اس طریقے سے ظاہر فرمائی. آگے ارشاد فرمایا گیا وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ لَوَاقِحَ، ہم ہواؤں کو بھیجتے ہیں تو وہ بادلوں کو فرٹیلائز کرتی، ویکسینیٹ کرتی. یعنی یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بتایا ہے کہ بارش کیسے ہوتی ہے، بادلوں سے بارش ہوتی ہے، لیکن یہ بادل بنتے کیسے ہیں؟ سورج کی روشنی جب سمندر کے اوپر پڑتی ہے تو سمندر سے آبی بخارات اوپر اٹھتے ہیں اور یہ آبی بخارات کاسمک ڈسٹ کے ارد گرد جمع ہوتے ہیں. کاسمک ڈسٹ، آج تک سائنسداں یہ پتہ نہیں لگا سکتے ہیں یہ کہ کائناتی دھول ہے کیا. کاسمک ڈسٹ مینس کائناتی دھول، اس کائناتی دھول کے ارد گرد جمع ہو جاتے ہیں. اور ایک مکعب سینٹی میٹر کے اندر تقریباً 1 ارب پانی کے چھوٹے چھوٹے ذرات ہوتے ہیں. سب سے پہلے یہ مرکز میں جمع ہوتے ہیں جس کو مرکز کی تکثیف کہتے ہیں، کنڈنسیشن نیوکلیائی، یہ تکثیفی مرکز میں پہلے جمع ہوتے ہیں اور اس کے بعد دھیرے دھیرے قطرات بڑے ہوتے ہیں اور جب زمین کی طرف آتے ہیں تو دھیرے دھیرے بڑے ہوتے جاتے ہیں. اچھا، اتنی بلندی سے اگر پانی کا ایک قطرہ گرے آدمی کے بدن پر لگ جائے تو اس پار سے اس پار نکل جائے گا، آدمی مر جائے گا. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا نظام دیکھیے کہ ہواؤں کے ایسے جال بچھا رکھے ہیں کہ وہاں سے قطرہ چلتا ہے تو ہواؤں سے رگڑ کھاتا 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 نیچے تک پہنچتے پہنچتے اس کی رفتار بالکل کم ہو جاتی ہے اور بڑے حلیم انداز میں زمین پر گرتا ہے. اللہ اکبر، اس مقصدیت کی طرف نظر کیجئے تو حیرت ہوتی ہے کہ سچ مچ یہ پوری کائنات بڑے تنظیم، بڑے تنسیق اور بڑے انتظام کے ساتھ چل رہی ہے اور اس کائنات کے پیچھے کوئی مدبر ہے جو بڑی تدبیر اور بڑے انتظام انسرام کے ساتھ اس کائنات کو چلا رہا ہے. لواقح مینس ویکسینیٹ، امپریگنیٹ ٹو فرٹیلائز، فرٹیلائزیشن کے بعد کلاؤڈ بنتے ہیں اور پھر ہواؤں کا ایک کام اور ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ جہاں حکم دیتا ہے یہ ہوائیں بادلوں کو وہیں لے جاتی ہیں اور پانی وہیں برستا ہے. یہ تو ہوا بارش کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا بیان. اس کے بعد ارشاد فرمایا گیا کہ ہم نے انسان کو ہمیں مسنون سے پیدا کیا ہے. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَئٍ مَسْنُونَ، ہم نے انسان کو کھنکھناتی مٹی سے پیدا کیا ہے جو ہمیں مسنون سے ہوتی ہے. یہاں ایک نکتہ بتا دوں، ایک جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یوں ذکر فرمایا ہے تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا، وہی ذات ہے جس نے موت کو اور حیات کو پیدا کیا. سوال یہ ہے پہلے موت ہے بعد میں حیات ہے، ہونا کیا چاہیے تھا؟ حیات پہلے موت بعد میں، لیکن ترتیب برعکس ہے.
پہلے موت کا ذکر ہے بعد میں حیات ہے. الذی خلق الموت والحیات, بتانا یہ مقصد ہے کہ اگر زندگی کو سمجھنا ہے تو موت سے سمجھو, زندگی کو موت سے سمجھو, موت سے زندگی سمجھ میں آتی ہے. کیسے؟ ایک آدمی مر گیا تو پہلے جو چیز آخر میں آئی تھی سب سے پہلے نکلی. سب سے آخر میں کون سی چیز آئی تھی؟ روح. اس کی دلیل 18ویں پارے میں موجود ہے. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فخلقنا العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر. انسان پورا بن جاتا ہے, اس کے بعد ہم اس کو ایک نئی تخلیق دیتے ہیں. کیا مطلب؟ انسان جب پورا بن جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے اندر روح پھونکتا ہے, یعنی جسم کے بن جانے کے بعد روح آتی ہے. انسان کے بن جانے کے بعد تو جو چیز سب سے آخر میں آئی تھی مرتے وقت سب سے پہلے نکل جاتی ہے. آخر میں آئی تھی جو نکل گئی, کہتے ہیں اب یہ آدمی مر گیا. اس کے بعد غور کیجئے اس کے اوپر, مردے کے اوپر, تو دوسرا مرحلہ کیا اس کے اوپر آتا ہے؟ پورا بدن ٹائٹ ہو جاتا ہے, اکڑ جاتا ہے. یہ اکڑنا کیا ہے؟ سلسال ہے. اکڑنا سلسال ہے, کھنکھناتی مٹی, مٹی سخت ہو گئی. مردے کا بدن اکڑ جاتا ہے, یہاں تک کہ اگر آنکھیں نہ بند کرو تو بعد میں آنکھیں بند نہیں کر سکتے. ہاتھ اگر اس کا سیدھا نہ کر دے تو ہاتھ جہاں رکھا ہے آپ اسے موڑ نہیں سکتے, اکڑ جاتا ہے. اس کے بعد تیسرا مرحلہ کیا ہے؟ دھیرے دھیرے گلنے لگتا ہے, سڑنے لگتا ہے. یہ ہے ہمیں مسنون, آلٹرڈ کلے, ہمیں مسنون. اور کچھ دنوں تک ایسے ہی اس کو سڑنے دیا جائے تو پانی ہو جاتا ہے نطفہ, اور اس کے بعد ایسے ہی رہنے دیا جائے تو مٹی ہو جاتا ہے. اللہ اکبر, تراب. اس کے بعد تین کے بعد ہمیں مسنون, ہمیں مسنون کے بعد سلسال. یہ ترتیب ہے. اب اس ترتیب کو اگر سمجھنا ہے تو موت سے سمجھو کہ انسان بنا کیسے ہے. پہلے روح نکلی, اس کے بعد انسان اکڑ گیا, یہ ہے سلسال, پھر گل گیا, یہ ہے ہمیں مسنون, اس کے بعد پانی ہو گیا, یہ ہے تین, کیچڑ, اور اس کے بعد سوکھ کر کے مٹی ہو گیا, یہ ہے تراب. تراب تین, ہمیں مسنون سلسال, یہ ترتیب ہے. اس ترتیب کو سمجھنا تو موت سے سمجھو. یہاں ہمیں مسنون کا بطور خاص ذکر ہے. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونٍ, ہم نے انسان کو سڑے ہوئے گارے سے بنایا ہے, بدبودار گارے سے بنایا ہے. اب بتاؤ انسان کی تخلیق جب بدبودار گارے سے ہوئی ہے, گندے, تجھے غرور زیبا دیتا ہے؟ تجھے تکبر زیبا دیتا ہے؟ تجھے اعجاب زیبا دیتا ہے؟ اتراہٹ تجھے زیبا دیتی ہے؟ اکڑ تجھے زیبا دیتی ہے؟ تیرا مادہ تخلیق ہی سڑا ہوا ہے. اے سڑے ہوئے وجود, تجھے فخر زیبا نہیں. سڑے ہوئے وجود, تجھے تکبر زیبا نہیں. سڑے ہوئے وجود, تجھے اتراہٹ زیبا نہیں. اس لیے کہ ہم نے تجھے ہمیں مسنون سڑے ہوئے گارے سے بنایا ہے. اس کے بعد فرمایا جا رہا ہے فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَوْا لَهُ سَاجِدِينَ, جب میں نے انسان کو پورا بنا لیا, تصویہ کر لیا اس کا, تو میں نے اس کے اندر اپنی روح پھونک دی. بعض لوگوں نے کہا کہ اللہ تبارک و تعالی نے جب یہ فرما دیا کہ میں نے اپنی روح پھونک دی تو یہ حلول و اتحاد کی دلیل ہو گئی کہ انسان اللہ کا اوتار بن گیا. اس لیے کہ اللہ نے اپنی روح پھونکی ہے نا, تو اللہ کی روح جب چلی گئی تو کائنات کی ہر شے خدا ہے. وحدت الوجود کے قائلین یہ تو کہتے ہیں کہ کائنات کی ہر شے خدا ہے. اس لیے کہ اللہ نے فرمایا میں نے اپنی روح اس میں پھونک دی, فنفختو, پھر میں نے پھونک دی, فی ہے اس کے اندر, یعنی آدمی میں,
روح ہی اپنی روح جب اللہ کی روح اس کے اندر آ گئی تب تو ہر شے اللہ ہو گئی. یہ دلیل ہے وحدت الوجود کے قائلین کی. لیکن میں ایک مثال سے آپ کو سمجھاؤں, یہ مثال ذہن میں رکھو, یہ مسئلہ بالکل مرقع ہو جائے گا, واضح ہو جائے گا. اگر آفتاب عالم تاب کو, مہر عالم تاب کو, خورشید جہاں کو, سورج کو قوت گویائی عطا کر دی جائے, بولنے لگے اور وہ یہ کہے کہ میں نے اپنی روشنی زمین میں پہنچا دی, یہ بولے کون؟ سورج. سورج یہ بولے اس کو اللہ قوت گویائی دے دے کہ میں نے اپنی روشنی زمین میں پہنچا دی, زمین پر پہنچا دی, تو کیا اس کا یہ مطلب ہوا کہ کرنیں یہی رہ گئی, روشنی یہی رہ گئی؟ نہیں, روشنی سورج سے نکل کر کے زمین پر آئی لیکن اب بھی پوری روشنی سورج کے ساتھ وابستہ ہے. یہی وجہ ہے سورج پھر اپنی روشنی اپنے اندر جذب کر لیتا ہے اور کائنات تاریک ہو جاتی ہے. تو دیکھو سورج نے وہاں سے اپنی روشنی زمین پر بھیجی لیکن روشنی اس سے الگ نہیں ہوئی. ایسے ہی اگر اللہ نے یہ کہہ دیا کہ میں نے اپنی روح اس کے اندر پھونک دی تو اس کا یہ تھوڑی مطلب ہوا کہ روح اس کے اندر اس سے الگ ہو کر کے آ گئی ہے. اگر ایسا ہوتا تب حلول و اتحاد کی دلیل بنتی. خالق الگ ہے, مخلوق الگ ہے, عبد الگ ہے, معبود الگ ہے, دونوں میں بہت فرق ہے, بونے بعید. اس کے بعد یہ فرمایا گیا قال ربی بما اغویتنی لو زینن لهم فی الارض ولو اغوینہم اجمعین الا عبادک منہم المخلصین. یہ بڑھ ہے اس کی, دعویٰ ہے شیطان کا اللہ کے سامنے کہ تو نے مجھے اس کی وجہ سے گمراہ کیا, آدم کی وجہ سے, تو میں چیزوں کو بہت خوبصورت بناؤں گا. دیکھو آدمی کی فطرت میں توحید داخل ہے لیکن شرک کثرت سے کیوں ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ فطری طور پر اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو حسن پرست بنایا ہے. اچھی چیزوں کو دیکھتا ہے تو مائل ہو جاتا ہے, خوبصورتی کی طرف مائل ہو جاتا ہے. شیطان اس فطرت سے واقف ہے, وہ یہ اچھی طرح سمجھتا ہے کہ انسان کی فطرت میں حسن سے محبت ڈال دی گئی ہے, لہذا اب اس کو اگر گمراہ کرنا ہے تو چیزوں کو خوبصورت بناؤ. تزئین کا مطلب سنوار دینا, یعنی گوبر کے اوپر سونے کا ملمہ چڑھا دیتا ہے اور آدمی دھوکے میں پڑ جاتا ہے. اندر گوبر رہتا ہے, اوپر سے سونے کا پانی رہتا ہے, اسی کو دھوکا کہا گیا ہے. دھوکا, دھوکا کسے کہتے ہیں؟ یہی نا کہ زہر کو تریاک سمجھ لیا گیا, یہی تو دھوکا ہے. پیتل کو سونا سمجھ لیا گیا, یہی تو دھوکا ہے. دھوکا کسے کہتے ہیں؟ یہی نا کہ زہر کو تریاک سمجھ لیا گیا, دھوکا یہی تو ہے کہ پیتل کو سونا سمجھ لیا گیا. شیطان کا یہی کام ہے کہ تزئین کے ذریعے خوبصورت بنا کر کے شے کو, بدی کو خوبصورت بنا دیتا ہے تاکہ انسان خوبصورت دیکھ کر کے بدی کو اس کی طرف مائل ہو جائے, ورنہ بد اپنی اصلی حالت میں رہے انسان کبھی مائل نہیں ہوگا. تو شیطان کا جال جو ہے تزئین سے بھرا ہوا ہے. دامے ہم رنگ زمین, دامے ہم رنگ زمین, بہت خوبصورت جال بچھاتا ہے وہ. اور اس نے کہہ دیا کہ تیری عزت کی قسم سب کو گمراہ کر دوں گا. قال فبعزتک لأغوینہم اجمعین, سب کو گمراہ کر دوں گا, الا عبادک منہم المخلصین, صرف تیرے مخلص بندے ایسے ہوں گے جن کو میں گمراہ نہیں کر پاؤں گا. اب ایک سوال یہاں ہے, تیرے جو مخلص بندے ہوں گے ان کو گمراہ نہیں کر پاؤں گا. حضرت آدم علیہ السلام کو گمراہ کر دیا نا, گمراہ کرنے کا کیا مطلب؟ اللہ نے کہا تھا کہ اس درخت کے قریب مت جانا, چلے گئے, بہکا دیا نا, بہکاوے میں آ گئے, تو مخلص نہیں رہ گئے. سوال یہ ہے, بہک گئے تو مخلص نہیں رہ گئے؟ جواب اس کا یہ ہے کہ بہکنے کے بعد اگر آدمی توبہ نہ کرے, برائی سے نیکی کی طرف نہ پلٹے, تب سمجھو مخلص نہیں ہے. اگر گناہ کے احساس کے بعد, غلطی کے احساس کے بعد
فوراً وہ پلٹ آئے نیکی کی طرف تب بھی وہ مخلص ہی رہتا ہے. مخلص وہ نہیں رہتا جو گناہ کرنے کے بعد توبہ کر کے اللہ کی طرف نہیں پلٹتا. اور حضرت آدم مخلص تھے, اسی لیے تو غلطی کے بعد فوراً رجوع ہوئے اللہ کی طرف. قال ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اس کے بعد بیان کیا جا رہا لہا سبعۃ ابواب, جہنم کے سات دروازے. جنت کے کتنے دروازے؟ آٹھ. وہی سات ہی تھے, وہ تو روزہ داروں کے لیے ایکسٹرا دروازہ بنا دیا گیا. لہا سبعۃ ابواب, جہنم کے سات دروازے. کیوں سات دروازے کیوں؟ میں نے جہاں تک غور کیا ہے یہ سمجھاؤں, آج یہ بات لے کر جاؤ کہ شریعت مطہرہ میں, قرآن حکیم میں, احادیث شریفہ میں جو اصولی مہلکات بیان کیے گئے ہیں کہ سات جو اصلی ہلاک کرنے والی ہیں انسان کو, اگر ان کو شمار کیا جائے تو سات کی عدد میں منحصر ہیں. یعنی انسان کو ہلاک کرنے والی جو چیزیں ہیں بنیادی, وہ سات ہیں. اصولی مہلکات کو اگر شمار کیا جائے تو وہ سات ہیں. گنو. شرک ایک اصولی مہلک, قطع رحم رشتہ داری کو کاٹنا, قتل, زنا, جھوٹی گواہی, ظلم, بغی, یہ سات چیزیں یہ اصولی مہلکات ہیں. اس وجہ سے جہنم کے سات بڑے دروازے رکھے گئے ہیں. چھوٹے چھوٹے دروازے تو بہت ہوں گے, یہ سات بڑے بڑے گیٹس ہیں. سیون گیٹس یعنی سیون ڈورس نہیں, ڈورس تو بہت ہوں گے, سیون گیٹس ہیں, بہت بڑے بڑے دروازے ہیں سات. اس لیے کہ شریعت مطہرہ نے اصولی مہلکات سات بتائیں. اب جہنم کا تذکرہ ہوا تو اب جنت کا تذکرہ ضروری تھا. اللہ تبارک تعالی نے فرمایا جنت جانتے ہو کیسی ہے؟ لا یمسہم فیہا نصب وما ہم منہا بمخرجین. ایک جگہ ایک اور صفت فرمائے گی, لا یبغون عنہا حیولا. دیکھو وہاں تھکن نہیں ہوگی. اب آپ یہ سوال کریں گے کہ تھکن کا تذکرہ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ جنت میں کھیتی تھوڑی کرنی ہے, جنت میں آفس میں تھوڑی جانا ہے, تو تھکن کیسے ہوگی؟ آفس تو جانا نہیں ہے, کھیت میں تو کام کرنا نہیں ہے, تھکن کا ذکر کیسے آیا؟ بتایا گیا کہ کبھی آدمی گھومنے لگتا ہے, تفریح کرنے لگتا ہے, تفریح کرتے کرتے تھک جاتا ہے. اللہ تبارک تعالی نے فرمایا جنت میں صرف تفریح کرنا ہے, تفرج کرنا ہے, لیکن کبھی کبھی آدمی تفریح کرتے کرتے تھک جاتا ہے. اللہ فرماتا ہے ہماری جنت کے اندر تفریح کرنے کے بعد بھی تھکن لائق نہیں ہوگی. گھومتے رہو, خوب مزے کرتے رہو, خوب پارٹیاں کرتے رہو, خوب کھینچتے رہو, خوب کھاتے رہو. ایسا ہے. وما ہم منہا بمخرجین. یہاں آدمی کام کرتا تھک جاتا ہے, دوسرے وما ہم منہا بمخرجین وہاں سے نکالے نہیں جائیں گے. یہاں دھڑکا لگا رہتا ہے کب موت آئے گی, کب دنیا سے نکال دیے جائیں گے, مال جو کمایا اس سے ہاتھ دھونا پڑے گا. جنت میں یہ خدشہ نہیں رہے گا, یہ کھٹکا نہیں رہے گا, یہ خلیش نہیں رہے گی, یہ اندیشہ نہیں رہے گا کہ یہاں سے نکالے جائیں گے. اچھا یہ بات بھی صحیح ہے. ایک آدمی ایک جگہ رہ رہا ہے, رہتے رہتے تنگ ہو جاتا ہے, بور ہو جاتا ہے, تو گھر سے نکل کر کے اپنے شہر سے نکل کر کے پکنک اسپاٹ پہ جاتا ہے, کہیں چلا جاتا ہے گھومنے. کیوں؟ اس لیے کہ رہتے رہتے ایک جگہ پہ بور ہو گیا ہے. قرآن حکیم کہتا ہے ہماری جنت ایسی ہے جہاں رہو گے بور نہیں ہوگے. لا یبغون عنہا حیولا, وہاں سے ہال کی خواہش نہیں کرے گا, یہاں سے وہاں چلے جائیں. ہر جگہ پکنک اسپاٹ ہے. کیا ہوا؟ اللہ ہم تمام مسلمانوں کو جنت الفردوس عطا فرمائے. یہ جنت. اس کے بعد ایک بڑی عجیب بات فرمائی گئی کہ اللہ کے رحم و کرم پہ لوگ گناہ کرتے رہتے ہیں. اللہ بڑا رحیم ہے, اللہ بڑا کریم ہے, بڑا رحم کرنے والا ہے, بڑا معاف کر دینے والا ہے. اللہ تبارک تعالی نے فرمایا خالی میری رحمت دیکھ رہے ہو؟ نبی
عبادی انی انا الغفور الرحیم، میرے بندوں کو اے میرے حبیب بتا دو کہ میں غفور الرحیم تو ہوں، وان عذابی هو العذاب العلیم، لیکن میرا عذاب عذاب علیم ہے. یہ دونوں آیتیں ایک جگہ ہیں. کہیں میری رحمت پر ناز کرتے ہوئے گناہوں کی دلدل میں نہ ڈوب جانا. نبے عبادی، میرے بندوں کو خبردار کر دو، انی انا الغفور الرحیم، میں غفور الرحیم تو ہوں، وان عذابی هو العذاب العلیم، لیکن میرا عذاب عذاب علیم ہے. تو جہاں آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کو پیش نظر رکھے، وہیں اللہ کی قہاریت اور جباریت کو بھی مد نظر رکھے کہ اللہ رحیم ہے، ساتھ ساتھ اللہ قہار بھی جبار بھی. آگے ایک کائناتی حقیقت بیان کی جا رہی ہے، والقا فی الارض رواسی ان تمید بکم، یہ پہاڑ دیکھ رہے ہو نا، یہ پہاڑ بلا وجہ نہیں اس زمین پر رکھے گئے ہیں، مقصد ہے ان کا. مقصد کیا ہے بتایا گیا، والقا فی الارض رواسی ان تمید بکم، ہم نے اس زمین پر پہاڑوں کا جو کھونٹا ٹھوک دیا ہے اس کی علت کیا ہے، ان تمید بکم، کہیں یہ لے کر کے تمہیں ہل نہ جائے، لیسٹ اٹ شوڈ شیک ود یو، ایسا نہ ہو کہ تمہیں لے کر کے ہل نہ جائے، تمہیں لے کر ہل نہ جائے، لیسٹ اٹ شوڈ شیک ود یو، کہیں تمہیں لے کر ہل نہ جائے، ان تمید بکم، یہ وجہ. اس کو اس طرح سمجھو کہ کوئی جسم اگر مرکز کے ارد گرد گھومتا ہو اور اس کے بیلنسنگ میں کمی آ جائے تو اس کا توازن بگڑ جاتا ہے. جیسے ایک پنکھا، اس میں تین بلیڈ ہیں، ایک بلیڈ کے اندر اگر خرابی آ جائے، اس لیے کہ ایک مرکز کے ارد گرد گھوم رہا ہے پنکھا اور تین بلیڈ ہیں، اگر ایک بلیڈ کے اندر کوئی خرابی آ جائے تو پنکھا جھٹکے لینے لگے گا، لرزنے لگے گا، اس لیے کہ اس کی بیلنسنگ میں، اس کے توازن میں کمی آ گئی. ایسے ہی زمین کا معاملہ ہے، دا ارتھ مووز آن اٹس اون ایکسس، زمین اپنے محور پہ گھوم رہی ہے نا، اور جیسے ہی اپنے مرکز پر گھومنے والی کوئی شے ڈس بیلنس ہونے لگے تو نیٹ سینٹری فیوگل فورس یعنی مرکز گریز قوت فوراً مؤثر کردار ادا کرنے لگتی ہے اور وہ جسم جھٹکے لینے لگتا ہے. تو اگر اس طریقے سے زمین جھٹکے لینے لگے تو تمہاری بلڈنگیں گر جائیں گی، تم سیدھے چل نہیں سکتے. لہذا یہ پہاڑ زمین کے لیے ویسے ہی ہیں جیسے کسی کار میں ویل بیلنسنگ کے لیے چھوٹے چھوٹے جو سیسے ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں. کار کا پہیہ اگر ڈس بیلنس ہو جائے تو اس کو بیلنس کرنے کے لیے کیا کرتے ہیں، اس کے اندر جو چھوٹے چھوٹے سیسے کے وہ ہوتے ہیں گولے، ان کو صحیح کر دیجئے آپ، اس لیے کہ وہ بھی مرکز کے ارد گرد گھومتا ہے. یہی حال پہاڑوں کا، اگر پہاڑ نہ ہوتے تو زمین تم کو لے کر ہل جاتی، تمہاری بلڈنگیں گر جاتی، تم سیدھے سے چل نہیں سکتے تھے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے زمین کو بنانے کے بعد اس کے اوپر پہاڑوں کا کھوٹا ٹھونک دیا. اس کے بعد یہ فرمایا والنجوم مسخراتم بامری، کیا بات کہی، یہ ستارے اللہ فرماتا ہے میرے حکم سے مسخر ہیں. دیکھیے ایک تو ہمارا یہ کہکشانی نظام ہے، سورج کے ساتھ جو پورا نظام ہے ہمارا نظام شمسی، جانتے ہیں کتنا بڑا ہے، یہ میتھمیٹکس کے پیمانے تھک تھک جائے، کیلکولیشن نہیں کر سکتے آپ. پورا ہمارا نظام شمسی جس کو لے کر کے سورج گھوم رہا ہے، ایک ستارہ ایسا ہے جس کو ہم جوپیٹر کہتے ہیں، مشتری، یہ پورا ہمارا جو شمسی نظام ہے اس کے حجم کے آدھا بھی نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالی نے مشتری کو کیوں بنایا ہے؟ مشتری کو اس وجہ سے بنایا ہے، سائنسداں یہ بولتے ہیں کہ آسمان سے کومیٹس یعنی دمدار ستارے جو بہت خطرناک ہوتے ہیں وہ زمین کی طرف آتے ہیں، اگر انہیں روکا نہ جائے تو زمین پر تباہی مچ جائے. تو ان کومیٹس کو، دمدار ستاروں کو روکنے کے لیے یہ
مشتری بنایا گیا ہے. اس کی کشش اتنی ہے بہت سارے شہابے بہت سارے کامیٹس اس کے اندر گر جاتے ہیں, اور یا تو کشش سے ثقل کی وجہ سے کشش کی وجہ سے ان کی رفتار دھیمی پڑ جاتی ہے, اور پھر ان کی رفتار دھیمی ہونے کی وجہ سے فضا ہی میں گم ہو جاتے ہیں. ون نجوم مسخرات بی امری, یہ ستارے یہ ہمارے حکم سے مسخر ہیں. اس کے بعد یہ فرمایا گیا کہ جو لوگ اللہ کے علاوہ پکارتے ہیں دوسروں کو مرنے کے بعد بھی ان کو اپنا معبود مانتے ہیں, ان کے در پر جبھی سائی کرتے ہیں, ان کو اپنا حاجت روا مانتے ہیں, فریاد رس مانتے ہیں, اموات غیر احیاء, یہ اموات ہیں غیر احیاء ہیں. یہ دو صفتیں لائی گئی ان کی. اموات کا مطلب کیا؟ ان کو موت آ چکی ہے, اچھا بات ختم تھی. اموات ان کے اوپر موت آ چکی ہے, بات ختم تھی. غیر و احیاء کہنے کی کیا ضرورت تھی؟ کہہ دیا گیا دے ہیو ڈائڈ, وہ مر چکے ہیں, فنش, معاملہ ختم, مر چکے ہیں. آگے غیر و احیاء کہنے کی کیا ضرورت تھی؟ دے آر ڈیڈ ناٹ الائیو, تو دے آر ڈیڈ کہہ دیا گیا, ناٹ الائیو کہنے کی کیا ضرورت تھی؟ دے آر ڈیڈ, فنش, دے آر ڈیڈ ناٹ الائیو, وہ مر گئے ہیں زندہ نہیں ہے, تو دے آر ڈیڈ سے کام چل گیا تھا, ناٹ الائیو الگ سے کہنے کی کیا ضرورت تھی؟ گویا مر گئے ہیں, پھر اس کے بعد کہا جا رہا ہے ناٹ الائیو زندہ نہیں ہے, یعنی یہ نہ سمجھو کہ دنیا میں جس طرح زندہ تھے ہم مرنے کے بعد بھی ویسے زندہ ہیں, نہیں, اس زندگی سے وہ متصف ہی نہیں ہے. جیسے یہاں تم پکارتے تھے تو وہ سنتے تھے, ان کو بلاتے تھے تو آپ کے پاس آتے تھے, تم ان کے پاس جاتے تھے, ایسی زندگی انہیں حاصل نہیں ہے, ایسی زندگی ہے جس کو تم سمجھ نہیں سکتے. اسی وجہ سے دے آر ڈیڈ کے بعد ناٹ الائیو کہا گیا, اموات غیر احیاء, دے آر ڈیڈ ناٹ الائیو. کوئی ایسا نہ سمجھ لے کہ وہ مرنے کے بعد ہماری دنیاوی زندگی سے متصف ہیں, قطعا ایسا نہیں ہے. اس کے بعد ایک بڑی پیاری بات فرمائی جا رہی ہے, وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُم مِّمَّا فِي بُطُونِهِ مِن بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَّبَنًا خَالِصًا صَائِغًا لِّلشَّارِبِينَ. کہا کہ جانوروں میں تمہارے لیے عبرت ہے, گائے کو دیکھ لو, بھینس کو دیکھ لو, بکری کو دیکھ لو. جانتے ہو دودھ کیسے نکلتا ہے؟ بھینس سے, گائے سے, بکری سے. یہ جب چارہ کھاتے ہیں تو میدا اس چارے کو پیستا ہے, پیسنے کے بعد فضلہ بنتا ہے, فضلے کے اوپر دودھ اور دودھ کے اوپر خون, یعنی دودھ کدھر ہوتا ہے؟ خون اور گوبر کے درمیان. میدے نے چارے کو پیسا, پیسنے کے بعد نیچے فضلہ ہے, گوبر ہے, گوبر کے اوپر دودھ ہے, دودھ کے اوپر خون ہے. مِن بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ, گوبر اور خون کے درمیان, لَبَنًا خَالِصًا, خالص دودھ. اللہ اکبر, خالص دودھ کیوں کہا؟ کہ نیچے گوبر اوپر خون, نہ تو خون کی ملاوٹ اس کے اندر, نہ تو گوبر کی ملاوٹ اس کے اندر, نہ تو گوبر ملا ہوا اور نہ تو خون ملا ہوا, لبن خالص نکالتے ہیں بیچ سے. کتنی بڑی قدرت ہے ہماری, اللہ. اور پھر جگر کیا کرتا ہے؟ خون کو جو اوپر ہے دودھ کے شریانوں میں بھیج دیتا ہے, پورے بدن میں خون چلا جاتا ہے, اور دودھ کو جانوروں کے تھنوں میں بھیج دیتا ہے, اور فضلہ وہیں رہ جاتا ہے گوبر کی شکل میں باہر نکلا. کیا قدرت ہے, اللہ سبحان اللہ, جس نے بنایا ہے ان جانوروں کو, اس بناوٹ کے اوپر, اس میکنگ کے اوپر, اس ساخت کے اوپر حیرت ہوتی ہے, اور بے اختیار زبان پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح اور تعریف آ جاتی ہے. تبھی تو کہا وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً, دیکھو جانوروں میں تمہارے لیے عبرت ہے, غور کرو دودھ تمہیں کیسے ملتا ہے, اس کے بغیر تم چائے نہیں پیتے ہو. ہمارا شکریہ تو کم سے کم ادا کر لو چائے پیتے وقت, یہ دودھ کیسے نکلا ہے, کبھی غور کرتے ہو؟ قرآن کہتے غور کرو, غور کرو. اور جانتے ہیں دودھ کیسے بنتا ہے؟ قرآن کے نزول کے 1000 سال کے بعد دریافت ہوا کہ جانوروں کے پیٹ میں کس طریقے کا ایک کیمیاوی تعامل ہوتا ہے پھر دودھ بنتا ہے, 1000 سال کے بعد دریافت ہوا ہے. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے شہد کی مکھی کا ذکر فرمایا,
اس لیے کہ 14ویں پارے کی یہ سورت جس کی آیات کی ہم تفسیر ابھی کر رہے ہیں شہد کی مکھی کے نام ہی سے ہے, نحل, نحل کا معنی بی, شہد کی مکھی. اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر فرماتے ہوئے فرمایا وَأَوْحَى رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ أَنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا وَمِنَ الشَّجَرِ وَمِمَّا يَعْرِشُونَ ثُمَّ قُلِ مِن كُلِّ ثَمَرَاتِ فَاسْلُكِي سُبُلَ رَبِّكِ ذُلُولًا يَخْرُجُ مِن بُطُونِهِ شَرَابٌ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهُ فِيهِ شِفَاءٌ لِلنَّاسِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. کیا بات ہے, کیا گفتگو ہے, کیا بولنے کی سٹائل ہے, اللہ اکبر, قربان جائیے, بلاغت میں سجدہ ریز ہو جائیں, اسلوب کلمہ پڑھنے لگے, اسے گفتگو ہے, اسے الفاظ. فرمایا گیا ہم نے بی کو انسپائر کیا, انسپائرڈ دا بی, ہم نے سجھا دیا, اس کی فطرت میں داخل کر دیا ہے شہد کی مکھی کے. کیا انتخذی من الجبال, یہاں دو باتیں بتائی گئی, ایک تو شہد کی مکھیوں کی سردار مونس شہد کی مکھی ہوتی ہے, نہ کہ نر. عام طور پر کیا سمجھا جاتا تھا, شیکسپیئر کی کتاب پڑھیں گے نا تو اس میں یہ پتا چلے گا, وہ بتاتا یہ ہے کہ شہد میں جو نر ہوتا ہے وہ چھتے کا سردار ہوتا ہے. یہاں بتایا گیا انتخذی مونس کا صیغہ لایا گیا, یعنی حکمراں جو ہوتی ہے شہد کی مکھی اور شہد کے چھتے پر جو حکمراں ہوتی ہے مونس ہوتی ہے, وہ رانی ہوتی ہے, راجا نہیں, رانی حاکم ہوتی ہے, وہی انڈے دیتی ہے اور تمام کی تمام مکھیاں شہد کی اس کی حفاظت کرتی ہیں, وہ بیٹھی رہتی ہے. اچھا ایک بات تو معلوم ہے کہ مونس ہوتی ہے, رانی ہوتی ہے. دوسرے تین ہی جگہ یہ شہد کے چھتے لگاتی ہیں, چوتھی کہیں کوئی جگہ نہیں ہے. وہ تین جگہیں بتا دیجیے, من الجبال ماؤنٹین پہاڑ, بویوتن گھر, کسی کسی بلڈنگوں پر لگائے رہتے بڑے بڑے چھتے, مما یارشون بڑی بڑی ٹٹیوں کے اوپر, وچ یو ول ایریکٹ جسے تم کھڑا کر دیتے ہو, جسے تم کھڑا کر دیتے ہو یعنی بلندی, تو اس میں درخت بھی آ گیا. ایک تو پہاڑ ماؤنٹین شجر جبالی, واوحا ربک الی النحل ان اتخذی من الجبال بیوتا ومن الشجر درختوں پر, ومما یعرشون ٹٹیوں کے اوپر یعنی درخت اور اونچی جگہیں. اس کے علاوہ شہد کی مکھی کہیں ادھر ادھر چھتا نہیں لگاتی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے جو بتا دیا بایولوجی اس سے زیادہ کچھ نہیں بول سکتی, جتنا بتا دیا اتنا ہی ہے شہد کی مکھی کے بارے. پھر فرمایا ثم کلی, پھر ہم نے کہا, اس کو حکم دیا, انسپائر کیا کہ کھا جا کر, من کلی ثمرات ہر پھل سے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ غلط پھول سے, زہریلے پھول سے کوئی قطرہ چوس کر کے آ جاتی ہے جو پورے شہد کے چھتے کے لیے خطرناک ہوتا ہے, تو فوراً رانی اس کو پکڑتی ہے اور قتل کر ڈالتی ہے, مار ڈالتی ہے. اس میں اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ کسی ایک آدمی کی وجہ سے پوری قوم تباہ ہو رہی ہے تو ایک آدمی کو ختم کر دینا چاہیے. یہی وجہ ہے کہ پورا بدن جب خراب ہونے کو ہوتا ہے تو ایک عضو کو ڈاکٹر کاٹ کر کے پھینک دیتا ہے. بڑا زبردست نظام ہے حکمرانی کا شہد کی مکھیوں کا. ثم کلی, پھر کھا, من کلی سمرا تمام پھلوں سے, اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ ایک پونڈ شہد جمع کرنے کے لیے شہد کی مکھیوں کو 4 ملین یعنی 40 لاکھ پھولوں کا رس چوسنا پڑتا ہے, تب شہد بنتا ہے. تو یہ سمرات کا لفظ استعمال ہوا, جمع سمر نہیں سمرات, 4 ملین پھولوں کا رس چوسنا پڑتا ہے شہد کی مکھیوں کو, تب جا کر کے ایک پونڈ شہد کا بنتا ہے. یہ اور ایک پونڈ شہد بنانے کے لیے, رس چوسنے کے لیے جانتے ہیں شہد کی مکھی کو کتنا سفر کرنا پڑتا ہے؟ تقریباً اس کا مجموعی فاصلہ جو وہ طے کرتی ہے ایک پونڈ شہد بنانے میں, اس کرے ارض کے 3 مرتبہ گھومنے کے, یعنی دنیا کا 3 دفعہ چکر کاٹ لے, کتنا سفر ہو جاتا ہے. اللہ آگے فرمایا گیا فی شفاء للناس, اس کے اندر شفا ہے. اب شفا کے
وسیع کو مفہوم کر لیجئے، ایڈز کے لیے بھی شفا ہے۔ میں تو کہتا ہوں میڈیکل سائنس ذرا شہد کے اوپر غور کرے، شفا للناس تمام بیماریوں کے لیے شفا ہے، اور ایک بہترین پریزرویٹو ہے، اس کے اندر کوئی بھی چیز ڈال دو سڑے گی نہیں، بہترین پریزرویٹو ہے۔ یعنی یہ ایک قسم کا محافظ ہے بیکٹیریا سے، اور اس کے اندر اچھے اچھے وٹامنس منرلز موجود ہیں۔ آگے فرمایا کہ یخرج من بطونہ شراب مختلف الوان فی شفاء، اس کے پیٹ سے نکلتا ہے۔ یہ کہنے کی کیا ضرورت تھی، اس کے پیٹ سے نکلتا ہے۔ اللہ یہ فرما رہا ہے شہد ایسے نہیں بنتا کہ شہد کی مکھی کسی پھول سے رس چوس کر کے آئی وہی تم کو دے دیا، نہیں، اگر وہی دے دیتی تو شہد نہیں بنتا، بلکہ وہ جو چوس کر کے پھولوں سے رس کو لائی ہے وہ پیٹ میں لے جاتی ہے، اور پیٹ میں لے جانے کے بعد وہاں کیمیاوی تعامل ہوتا ہے، گویا کہ ایک لیب ہے اس کا پیٹ، ایک لیبوریٹری ہے، وہاں کیمیاوی تعامل ہوتا ہے، اور کیمیاوی تعامل کے بعد شہد بنتا ہے، پھر اس کو اگلتی ہے تب شہد بنتا ہے۔ یخرج من بطونہ، اپنے پیٹ سے نکالتی ہے وہ، اس کے پیٹ سے نکلتا ہے، ایسے شہد نہیں بنتا، ہے یہ زہریلی مخلوق۔ اور شہد کے بننے کا ایک عجیب و غریب راز ہے کہ پھولوں سے رس چوس کر کے لاتی ہے اور زہر میں ملا دیتی ہے اس کو۔ بعض بعض شہد کی مکھیاں تو ایسے ہوتی ہیں اگر انہیں چھیڑ دیا جائے تو اگر آدمی پانی میں کود پڑے تو پانی میں سے سر اٹھاتا ہے تو ڈنک مارتی ہیں، اس کو چھوڑتی نہیں، مارتے دم تک نہیں چھوڑتی، مار ڈالتی ہیں اس کو، تو خطرناک ہوتی، زہریلی ہوتی، تبھی تو آدمی مر جاتا ہے ان کے ڈنکوں سے۔ یہ شفاء للناس یہ فرمایا۔ اس کے بعد یہ فرمایا کہ فلا تضربوا للہ الامثال، اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے مثالیں مت بیان کرو۔ کیسے انسان مثالیں بیان کرتا ہے؟ پرائم منسٹر تک پہنچنے کے لیے اس کے نیچے جو ہوتے ہیں ان کا وسیلہ، کنویں سے پانی نکالنے کے لیے ڈول اور رسی کا وسیلہ، لہذا اللہ تک پہنچنے کے لیے بزرگوں کا وسیلہ۔ اللہ فرماتا ہے فلا تضربوا للہ الامثال، اللہ کے لیے کم سے کم مثالیں مت بیان کرو، اس لیے کہ اللہ دنیاوی بادشاہ کی طرح نہیں ہے کہ اس تک پہنچنے کے لیے کسی چپراسی کی ضرورت پڑے، اس کو پکارو۔ اللہ فرماتا ہے نحن اقرب الیہ من حبل الورید، ہم تو تمہاری شہر رگ سے بھی زیادہ قریب ہے، رگے جان سے بھی زیادہ قریب ہیں، ہم کو پکارو، کسی وسیلے کی ضرورت نہیں ہے، مثالیں مت بیان کرو اللہ کے لیے۔ اس کے بعد یہ ارشاد فرمایا گیا واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ لعلکم تشکرون، وہی ذات ہے جس نے تم کو تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے نکالا، تم کچھ نہیں جانتے تھے، اس نے تمہیں سماعت عطا کی، بصارت عطا کی، عقل عطا کی، تاکہ تم اللہ کا شکر ادا کرو۔ یہ آیت بتا رہی ہے کہ آدمی ماں کے پیٹ سے علم لے کر نہیں آتا، بلکہ استعدادات علم لے کر آتا ہے، نالج لے کر نہیں آتا، فیکلٹیز آف نالج لے کر آتا ہے۔ ایک صاحب تقریر کر رہے تھے، ارے کیا جانے یہ وہابی، غوث العظم شیخ عبد القادر جیلانی کی کرامت، پیدا ہوئے تو 15 پارے کے حافظ تھے، 15 پارے کے حافظ تھے۔ قرآن کہتا ہے کہ آدمی پیدا ہوتا ہے تو ایک لفظ نہیں جانتا ہے، کسی چیز کا علم نہیں ہوتا، علم لے کر نہیں آتا، استعدادات علم لے کر آتا ہے۔ اب جو آدمی ان استعدادات کو جتنا استعمال کرے اتنا زیادہ عالم بنے گا، جتنا اتنا بڑا عالم بنے گا۔ اس کے بعد فرمایا گیا تم اللہ کے ساتھ دوسرے کو شریک کرتے ہو، حیرت کی بات ہے۔ دیکھو ایک آقا ہوتا ہے، غلام ہوتا ہے، آقا اور غلام دونوں انسان ہوتے ہیں، ایک ہی جنس کے ہوتے ہیں، لیکن دونوں کو برابر نہیں سمجھا جاتا، آقا آقا ہے، غلام غلام ہے، مالک مالک ہے، نوکر نوکر ہے، جبکہ مالک اور نوکر دونوں انسان ہیں، انسانیت میں دونوں شریک ہیں، ایک جنس کے ہیں، تم برابر نہیں سمجھتے ان کو، عبد اور معبود میں کتنا فرق ہے، پھر اللہ کے ساتھ بندے کو کیوں شریک کرتے ہو؟ اللہ کتنی پیاری دلیل ہے، ضرب اللہ مثلا عبدا مملوکا لا یقدر علی شیء ومن رزقناه منا رزقا حسنا، بندے کی مثال غلام کسی ہے اور اللہ کی مثال آقا جیسی ہے، اور مالک اور نوکر دنیا میں تم برابر نہیں سمجھتے، کیوں مالک اور نوکر دونوں برابر ہیں، تو پھر عبد اور معبود دونوں کو برابر کیوں کرتے ہو؟ یہ شرک کی تردید میں بڑی پیاری دلیل ہے۔ اس کے بعد بڑی پیاری بات کہی جا رہی ہے، کہا کہ کسی حکومت کے پھلنے پھولنے کے لیے 6 چیزیں ضروری ہوتی ہیں، ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی، اللہ تبارک تعالیٰ تمہیں عدل کا حکم دیتا ہے، انصاف کا،
اگر انصاف کرو گے تو انصاف کا ثمرہ کیا ہے؟ فتح و نصرت. انصاف کرو گے تو تمہیں فتح اور نصرت ملے گی. احسان, احسان کرو گے تو نیکو نامی ہوگی, تمہاری نیک نامی کا سبب بنے گا احسان. وَإِطَاعَةِ الْقُرْبَى, اور صلہ رحمی کرو گے, رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرو گے تو اس کا فائدہ الفت, محبت بڑھے گی. وَيَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ, اگر تم فحشا میں جنسی خواہشات کے چکر میں پڑو گے تو تمہاری دین و دنیا دونوں برباد ہو جائے گی. یہ ثمرہ ہے اس کا. وَيَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ, منکر مانے نامعقول بات. اگر کوئی آدمی نامعقول بات بولتا ہے تو اپنے خلاف اپنے دشمنوں کو تیار کرتا ہے, یہ منکر کا ثمرہ ہے. وَالْبَغْيِ, اور آدمی اگر ظلم و زیادتی کرتا ہے تو وہ اپنے مقاصد سے محروم ہو جاتا ہے. گویا کسی عارف نے سچ کہا کہ اگر یہ 6 چیزیں کسی حکومت کے اندر آ جائیں تو حکومت پھلتی پھولتی ہے. اس کے بعد قرآن حکیم کے منزل من اللہ ہونے کی ایک دلیل دی گئی بڑی پیاری. لوگ یہ کہتے ہیں کہ میرا رسول کسی سے سیکھ کر کے یہ باتیں کہتا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ یہ غلام ہے, عجمی غلام ہے, عربی نہیں ہو, اس سے یہ سیکھ کر کے یہ باتیں بیان کرتے ہیں. انما یعلمہ بشر, ایک آدمی ان کو سکھا دیتا ہے. جواب دیا گیا, لسان الذی یلحدون الیہ اعجمی وھذا عربی, وہ غلام تو عجمی ہے اور یہ قرآن عربی زبان میں ہے. زبان یار من ترکی ومن ترکی نمیدانم, یعنی یہ قرآن عربی میں ہے اور وہ جو غلام ہے جس کے بارے میں کہتے ہیں انہی سے سیکھ کر کے, اسی سے سیکھ کر کے قرآن بیان کرتے ہیں, وہ تو عجمی ہے, قرآن تو خالص عربی میں ہے. یعنی یہ پروپیگنڈا بالکل صحیح نہیں ہے. ایک عجمی جو عربی زبان کو نہ جانتا ہو اتنا بڑا کلام بلاغت نظام کیسے لا سکتا ہے, اتنے حقائق و معارف, رموز و اسرار کیسے بیان کر سکتا ہے. آخر میں فرمایا گیا کہ اگر کوئی آدمی داعی ہے, دعوت دے رہا ہے, تو دعوت تین طریقے سے دے. ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم باللتی ہی احسن, حکمت سے دعوت دے, موعظۃ حسنہ کے ساتھ دعوت دے, اور تیسرے مجادلہ, یعنی ضرورت پڑے تو بحث کرے. ارباب بینش کے لیے, ارباب دانش کے لیے حکمت انداز بڑا اچھا ہو, سمجھانے کا انداز بہت اچھا ہو کہ دل کی گہرائیوں میں اتر جائے, وقت اچھا چنے, یہ سب حکمت کے دائرے میں آ جاتا. اچھے اسلوب میں, اچھے انداز میں ارباب بینش کے سامنے اچھے دلائل کے ساتھ اپنی بات کو پیش کرے, یہ ہے حکمت. اور موعظت حسنہ یہ عوام کے لیے ہے, سیدھے سادے انداز میں جنت جہنم ان سب کا بیان کر کے ان کو اللہ کی طرف دعوت دے. اور وجادلہم, بعض لوگ ہوتے بحث پر اتارو ہو جاتے, یہ ایسا کیسے, وہ ایسا کیسے, تو اگر مجادلے کی ضرورت پڑے تو پھر بحث کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ, لیکن اس میں بھی اخلاقیات کو ملحوظ رکھو, کہیں بھی اخلاقی اصول مجروح نہ ہونے پائیں. یعنی گالی گلوچ, ترشی, ہوٹنگ, یہ ساری چیزیں نہیں ہونی چاہیے. گویا دعوت کے تین طریقے, حکمت, موعظت اور مجادلہ. تو ارباب بینش کے لیے, ارباب دانش کے لیے حکمت کا طریقہ, عوام کے لیے موعظت کا طریقہ, اور اہل خصومت کے لیے مجادلت کا طریقہ. یہ تھا 14 پارے کا خلاصہ. اللہ ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
قیام اللیل میں پڑھے گئے پندرہویں پارے کا خلاصہ سماعت فرمائے. یہ پارا سورہ بنی اسرائیل سے شروع ہو رہا ہے. پہلی آیت کا پہلا لفظ سبحانہ ہے. عربی کا یہ لفظ سبحانہ جہاں ذکر کیا جاتا ہے اس کے بعد کسی غیر معمولی امر کا، کسی تعجب خیز چیز کا ذکر ہوتا ہے. چونکہ اس لفظ کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسراء کا ذکر ہوا ہے، یعنی رات کے ایک حصے میں اللہ تعالی اپنے نبی کو بیت المقدس لے گیا، تو بیت الحرام سے بیت المقدس تک کا جو سفر ہے وہ اسراء کہلاتا ہے. اور پھر بیت المقدس سے آسمانوں تک کا سفر معراج کہلاتا ہے. معراج کا تذکرہ سورہ نجم کے اندر ہے. ارشاد فرمایا گیا، سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير. پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو رات کے ایک حصے میں سیر کرا دیا بیت الحرام سے بیت المقدس تک کا. یہ سفر کس لیے تھا؟ لنوریہ من آیاتنا، تاکہ ہم اپنے نبی کو اپنی بہت ساری نشانیاں دکھلائیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آسمان پر جانے اور اس سفر کو معراج کہا جاتا ہے. معراج پر ابن حزم نے تمام امت کا اجماع نقل کیا ہے، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہوئی اس پر تمام امت کا اجماع ہے. جو کوئی آدمی یہ کہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بجسد انصوری آسمان پر تشریف نہیں لے گئے بلکہ یہ واقعہ خواب میں ہوا ہے، وہ در حقیقت اجماع کا منکر ہے. یہ واقعہ کب پیش آیا؟ ہجرت سے ایک سال پہلے. نیز یہی یہ نکتہ بھی معلوم ہوا کہ ہجرت سے ایک سال پہلے جب معراج کا واقعہ پیش آیا تو معراج ہی میں آپ کے اوپر پانچ نمازیں فرض کی گئیں اور آپ نے امت کو یہ تحفہ نماز کا لا کر کے دیا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ پنج وقتہ نمازیں بھی
ہجرت سے ایک سال قبل فرض ہوئی ہیں، اس لیے کہ پانچ وقت کی نمازیں معراج میں فرض ہوئی ہیں. معراج جسمانی ہوئی، روحانی نہیں. اس پر پہلی دلیل تو یہ لفظ ہے سبحانہ، جس کے بارے میں نے کہا کہ یہ جہاں ذکر کیا جاتا ہے اس کے بعد کوئی غیر معمولی اور تعجب خیز بات کہی جاتی ہے. اور خواب تو کوئی تعجب خیز بات ہے نہیں، کوئی غیر معمولی واقعہ تو ہے نہیں، خواب تو ہر ایک آدمی دیکھتا رہتا ہے. پھر یہاں اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج اگر روحانی کرائی گئی، خواب میں کرائی گئی، تو یہ کوئی تعجب کی بات تو تھی نہیں، یہاں سبحانہ کا لفظ لانے کی ضرورت نہیں تھی. تو آپ کے معراج جسمانی پر پہلی دلیل لفظ سبحانہ ہے، اور دوسرا لفظ اسرا. اسرا کا مطلب ہوتا ہے سیر کرانا، روح کے لیے سیر کرانے کا لفظ نہیں آتا، بلکہ روح مال جسد کے لیے لفظ اسرا آتا ہے. تیسرا لفظ بے عبد ہی، اپنے بندے کو. یہ لفظ عبد بتا رہا ہے کہ آپ کو معراج جسمانی ہوئی ہے، اس لیے کہ عبد کا مطلب ہوتا ہے غلام، اور غلام صرف روح کے اوپر نہیں بولا جاتا، بلکہ روح مال جسد کے اوپر عبد کا اطلاق ہوتا ہے. تو یہ سارے کے سارے الفاظ اس بات کی دلیل ہیں کہ آپ کو جسد عنصری کے ساتھ معراج کرائی گئی، یہ معراج جسمانی تھی. پہلے آپ بیت الحرام سے بیت المقدس تشریف لے گئے، آپ کے ہمراہ حضرت جبرائیل علیہ السلام، اور یہ رات کے ایک مختصر سے حصے میں ہو گیا، جبکہ بیت الحرام سے بیت المقدس تک کا جو سفر ہے وہ 1000 میل کا ہے. اگر کوئی آدمی اونٹ سے سفر کرے تو اسے 40 دن لگ جائیں گے. آپ جبرائیل کے ساتھ پہلے یہاں آئے، اور بیت المقدس میں تمام انبیاء کرام کی امامت فرمائی. بیت المقدس میں تمام انبیاء کرام کی امامت فرمانا اس بات کی دلیل ہے کہ اب آپ سے پہلے جتنے انبیاء کرام کی شریعتیں ہیں وہ سب کی سب منسوخ ہو چکی ہیں، اس لیے کہ جب انبیاء کرام آپ کے مقتدی بن گئے تو تمام انبیاء کرام کی امتیں تو بدرج اولا مقتدی ہو گئی. جب تمام انبیاء آپ کے مقتدی بن گئے اور آپ سب کے امام، امام الانبیاء، یعنی آپ سے پہلے جتنے بھی انبیاء آئے سب کی امامت آپ نے فرمائی، اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ سے پہلے جتنے انبیاء کرام آئے ان کی شریعتیں منسوخ ہو چکی ہیں، اب کسی شریعت کے اوپر عمل نہیں کیا جائے گا قیامت تب. اب اگر عمل ہوگا تو شریعت محمدیہ کے اوپر، جو دین، جو شریعت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے کر کے آئے. اسرا کے واقعے کے بعد فوراً بنی اسرائیل کے دو فسادوں کا ذکر ہو رہا ہے. فرمایا گیا وَقَضَيْنَا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ فِي الْكِتَابِ لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ مَرَّتَيْنِ وَلَتَعْلُنَّ عُلُوًّا كَبِيرًا فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ أُولَاهُمَا بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَنَا أُولِي بَأْسٍ شَدِيدٍ فَجَاسُوا خِلَالَ الدِّيَارِ وَكَانَ وَعْدًا مَفْعُولًا ثُمَّ رَدَدْنَا لَكُمُ الْكَرَّةَ عَلَيْهِمْ. کہ بنی اسرائیل دو مرتبہ شرارتیں کریں گے، اور یہ شرارتیں بہت بڑی ہوں گی، اور ان دو بڑی شرارتوں کی وجہ سے ان کے اوپر دو بڑے بڑے عذابات نازل کیے جائیں گے. پہلی شرارت انہوں نے کیا کی؟ ایک تو انہوں نے
کھلم کھلا اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکموں سے انحراف کرنا شروع کر دیا. اور یہی نہیں بلکہ ان کی جراتیں اتنی بڑھ گئی تھیں کہ انہوں نے حضرت یشیع علیہ السلام حضرت یرمیہ علیہ السلام جیسے پیغمبروں کو قتل کر ڈالا. اللہ نے ان کی ان بدعملیوں کی سزا اس طرح دی کہ ایشیا سے بابل سے بادشاہ بخت نصر ایک بڑا لشکر لے کر کے آندھی طوفان کی طرح چلا اور بجلی بن کر کے ان کے اوپر گرا. لاکھوں لوگوں کو اس نے تہتیغ کیا اور یہودیوں کا جو مرکز تھا یروشلم اس کو تاخت و تاراج کر ڈالا, بیت المقدس کو پیوند زمین کر دیا, تورات کے نسخے ڈھونڈ ڈھونڈ کر جلا دیے گئے. اور یہ اعلان کر دیا گیا کہ اگر کسی کے پاس تورات کا نسخہ پایا گیا تو اس کی سزا صرف موت ہوگی. یہ حملہ بابل کے بادشاہ بخت نصر نے کب کیا؟ 587 قبل مسیح, یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے 587 سال پہلے. اس میں لاکھوں یہودی مارے گئے اور ان کی عورتیں ان کے بچے نوجوان لونڈی اور غلام بنا لیے گئے. یہ اپنے کیے پر بہت پشتائے, نادم ہوئے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور گڑ گڑائے. اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر رحم کیا. ایران کے بادشاہ سائرس نے بابل کے اوپر حملہ کر کے ان سب کو آزاد کرا دیا. پھر یہ یروشلم میں آ کر کے بس گئے. کچھ عرصہ بعد پھر انہوں نے وہی رفتار بے ڈھنگی اختیار کر لی, اپنی بدعملی پھر سے شروع کر دی, ان کی بدکرداریاں پھر سے عام ہو گئیں. یہاں تک کہ انہوں نے اتنی بڑی جرات کی کہ اس وقت کا جو حکمراں تھا اس نے ایک رقاصہ کے کہنے پر, ایک ڈانسر کے کہنے پر حضرت یحییٰ علیہ السلام کو قتل کر دیا اور ان کے سر کو اس ڈانسر کے سامنے پیش کیا. انہوں نے حضرت زکریا علیہ السلام کو قتل کیا. یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے قتل کا منصوبہ بنایا. یہ تو اور بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کو اس منصوبے میں کامیاب نہیں ہونے دیا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر اٹھا لیا اور وہ چوتھے آسمان پر ہیں اور قرب قیامت میں نازل ہوں گے. یہ ہم مسلمانوں کا عقیدہ ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ان کی اس بے باکی اور جرات, ڈھٹائی اور بے شرمی اور بے حیائی اور اتنی خطرناک بدکاری پر روم کے بادشاہ ٹائٹس کو مسلط کر دیا. روم کا بادشاہ ٹائٹس ایک بہت بڑا لشکر لے کر کے یروشلم کی طرف چلا. اس بادشاہ نے بھی وہی کیا جو اسے پہلے بخت نصر کر چکا تھا, بیت المقدس کو ڈھا دیا گیا, تقریباً 133,000 آدمیوں کو قتل کیا اور 79,000 آدمیوں کو گرفتار کر کے لونڈی اور غلام بنا کر کے روم لے گیا. یہ واقعہ کب ہوا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آسمان پر رفع کے 70 سال بعد, جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ آسمان پر اٹھا لیا گیا اس کے 70 سال کے بعد یہ واقعہ ہوا. سوال یہ ہے کہ عنوان تو ہے بنی اسرائیل اور مضمون کو شروع کیا جا رہا ہے معراج اور اسراء کے واقعے سے, تو معراج میں اور یہودیوں کے ان کارناموں سے کیا تعلق ہے؟
اسراء اور معراج سے یہودیوں کے ان واقعوں کا کیا تعلق ہے؟ جواب اس کا یہ ہے کہ یہی وہ رات ہے جس رات کو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے رسول کو آسمانوں پر بلایا، بلند کیا، اسی رات کو آپ نے تمام انبیاء کرام کی امامت فرمائی، جس سے یہ ظاہر کر دیا گیا کہ اب وہ امت جو ہزاروں سال سے فضیلت کے اسٹیج کے اوپر اپنا رول ادا کر رہی تھی، اس امت کو اس کی بدعملی اور بدکرداریوں کی وجہ سے اس فضیلت کے اسٹیج سے، عظمت کے اس پلیٹ فارم سے ہٹا دیا گیا ہے اور اس اسٹیج کے اوپر امت محمدیہ کو لا کر کھڑا کر دیا گیا ہے۔ ایک وجہ تو یہ، دوسری وجہ یہ کہ اس ضابطے الہی سے کوئی بھی قوم، یہاں تک کہ مسلمان بھی مستثنا نہیں، اگر یہ وہی حرکتیں کرنے لگے جو حرکتیں بنی اسرائیل کر چکے ہیں تو ان کو بھی فضیلت اور عظمت کے اس اسٹیج سے اتار کر پھینک دیا جائے گا، ان میں کچھ سرخاب کا پر نہیں لگا ہوا ہے کہ بنی اسرائیل وہی حرکتیں کریں تو ان کو سزا دی جائے اور مسلمان وہ حرکت کریں تو انہیں سزا نہ دی جائے، بلکہ اللہ تبارک و تعالی کے اس ضابطے الہی سے کوئی بھی قوم مستثنا نہیں ہے۔ انہیں کیا سزا دی گئی تھی؟ کچھ سزاؤں کا تذکرہ آیات میں ذکر کر دیا گیا ہے، بتایا گیا کہ یہ جب اپنی بدکرداریوں کے میدان میں بہت آگے نکل گئے، دو مرتبہ انہوں نے بڑے بڑے گناہ کیے تو ہم نے انہیں دونوں مرتبہ دو بڑی بڑی سزائیں دیں، اور سزا کس طرح دی گئی؟ سب سے پہلے تو مسجد گرا دی گئی۔ مسجدیں کیا ہوتی ہیں؟ یہ روحانی مراکز ہوتے ہیں، اللہ کے جو گھر ہوتے ہیں، مسجدیں جو ہوتی ہیں وہ روحانی مرکز کی حیثیت رکھتی ہیں۔ اگر مسلمانوں کو مساجد سے دور کر دیا جائے تو مسلمانوں کا حال اس کٹی پتنگ کسی ہو جاتی ہے جس کا رابطہ ڈور سے کٹ گیا ہو۔ اب پتنگ جس کا رابطہ ڈور سے کٹ گیا ہو کہیں بھی جا کر گر سکتی ہے، نالے میں، بیابان میں، درخت میں بھی الجھ سکتی ہے۔ تو حملہ آور قومیں پہلے یہ کرتی ہیں کہ قوم کو ان کے روحانی مرکزوں سے کاٹ دیا جائے۔ تو انہوں نے بیت المقدس کو اٹھا دیا، آج بھی ضابطہ الہی وہی ہے، اگر تم وہی کام کرو گے جو یہودیوں نے کیا تو تمہارے بھی مقدس ادارے، مقدس مقامات ڈھا دیے جائیں گے، طویلوں میں بدل دیے جائیں گے۔ اور وہاں کہا گیا فجاسو خلالت دیار، وہ گھر میں گھس گئے، یعنی تمہاری عزتیں، تمہارے ناموس داؤں پر لگ گئے، آزادی غلامی میں تبدیل ہو گئی، تو تمہاری مسجدیں طویلا بنا دی جائیں گی، تمہاری عزت و ناموس داؤں پر لگ جائے گی۔ اگر تم نے وہی حرکتیں کی جو بنی اسرائیل کر چکے ہیں، اس کے بعد یہ ارشاد فرمایا گیا کہ انسان بڑا جلد باز ہے، وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا، آیت کریمہ ہے، وَيَدْعُ الْإِنسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاهُ بِالْخَيْرِ وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا۔ انسان فطری طور پر جلد باز واقع ہوا ہے، کبھی کبھی جب اس کے اوپر تکلیف آتی ہے تو تکلیف کے وقت اپنے اوپر بد دعا کرنے لگتا ہے، اللہ مجھے موت دے دے، اللہ مجھے تباہ و برباد کر دے، اور کبھی کبھی بچوں کے اوپر بد دعائیں کرنے لگتا ہے،
وید الانسان بشر دعا او بالخیر وکان الانسان عجولا. ایک حالت تو اس کی یہ ہے اجلت پسندی جو اس کی فطرت میں داخل ہے اس کی وجہ سے ایسی حرکتیں کرتے بیٹھ جاتا ہے, ایسی حرکتیں کرنے لگتا ہے, اپنے بچوں کے اوپر بد دعائیں کرنے لگتا ہے, اپنی ہلاکت کے تعلق سے بد دعا کرنے لگتا ہے. یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ اس کی ساری بد دعائیں اللہ قبول نہیں کرتا, نہیں تو اگر ہر بد دعا قبول ہو جائے تو صفحہ ہستی پر وہ چند دنوں زندہ نہ رہ سکے. اور جلد بازی کی وجہ سے ایک اور بات, ایک اور کام وہ کرتا ہے, وہ کیا ہے کہ فوری نفع کے لیے, فوری راحت کے لیے وہ آخرت کی جو ابدی راحت ہے اس کو فراموش کر دیتا ہے. دنیا کی فوری راحت کو آخرت کی ابدی راحت کے اوپر ترجیح دینے لگتا ہے کہ ابھی جو کچھ ہاتھ آئے لے لو, مرنے کے بعد دیکھا جائے گا. ایسا کیوں کرتا ہے؟ اس لیے کہ اس کی فطرت میں اجلت پسندی داخل ہے. کہیں بھی کوئی ٹیپ ٹاپ کی چیز دیکھتا ہے فوراً لپک پڑتا ہے, وہ یہ نہیں دیکھتا کہ اس لہلہاتے سبزہ زار کے اندر کہیں مارو کشدم نہ چھپے ہوئے ہوں, کہیں سانپ اور بچھو نہ چھپے ہوئے ہوں, بس ظاہری ٹیپ ٹاپ دیکھ کر کے فوراً دوڑ پڑتا ہے. اپنی ہلاکت کے بارے میں بھی کچھ نہیں سوچتا. ایسا کیوں کرتا ہے؟ اس لیے کہ وہ عجول ہے. وَيَدْعُ الْإِنسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاءَهُ بِالْخَيْرِ وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا. آگے پھر فرمایا جا رہا ہے وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنشُورًا اقْرَأْ كِتَابَكَ كَفَى بِنَفْسِكَ الْيَوْمَ عَلَيْكَ حَسِيبًا. ہر انسان کے نام اعمال کو اس کی گردن میں لٹکا دیا گیا ہے. سوال یہ ہے کہ جب ہر انسان کا نام اعمال اس کی گردن میں لٹکا دیا گیا تو دکھائی نہیں دیتا, کیوں دکھائی نہیں دیتا؟ جواب اس کا یہ ہے کہ اگر دکھائی دے جائے تو پھر امتحان کہاں رہ جائے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک نامہ اعمال تو الین اور سجین کے اندر رکھ دیا جاتا ہے اور نامہ اعمال کا ایک زیروکس, اس کی ایک زیروکس کاپی اس کے گلے میں لٹکا دی جاتی ہے. قیامت کے دن وہی نامہ اعمال اس کے سامنے کھول دیا جائے گا. وَنُخْرِجُ لَهُ اور ہم نکالیں گے اس کے لیے کتاب, یَلْقَاهُ مَنشُورًا اس کے سامنے کھلی ہوئی, اور کہا جائے گا اقرا کتابک پڑھ اپنی کتاب کو اور بتا کہ اس کے اندر جو کچھ لکھا ہوا ہے اس کے اندر ہمارے حفظہ نے, ہمارے فرشتوں نے کچھ کمی بیشی کی ہے. فَيَقُولُ لَا يَا رَبِّي. جو جو فرد جرم اس کے اوپر عائد کی گئی ہے ہر فرد جرم کو تسلیم کرنے پر مجبور ہو جائے گا. ہر ایک تحریر کے اوپر یہی کہے گا سب سچ لکھا ہوا ہے, کہیں کوئی غلطی فرشتوں نے نہیں کی ہے. فَيَقُولُ لَا يَا رَبِّي کوئی غلطی نہیں ہوئی. آگے فرمایا گیا کہ کسی عمل کی قبولیت کے لیے تین شرطیں ہیں. آدمی کوئی بھی عمل کرے جب تک یہ تین شرطیں نہ پائی جائیں تب تک عمل اللہ تبارک و تعالیٰ قبول نہیں کرتا. پہلی شرط کیا ہے؟ نیت صحیح ہو. آپ دیکھیں گے کہ امام بخاری رحمت اللہ نے جو بخاری شریف لکھی ہے اس میں جو حدیثیں جمع کی ہیں سب سے پہلی حدیث کون سی لائے ہیں؟ حدیث نیت کو انہوں نے اپنی جامع صحیح کا سرنامہ اور عنوان قرار دیا ہے, یہ بتانے کے لیے کہ اس حدیث کے بعد جتنی حدیثیں آتی ہیں اور جتنی حدیثوں کے اندر زندگی کے تعلق سے احکامات بیان کیے گئے ہیں اس وقت تک قبول نہیں ہوں گے جب تک آدمی کی نیت صحیح نہ ہو. ہر نیک کام میں نیت شرط ہے. تو عمل کی قبولیت کے لیے پہلی شرط کیا؟ نیت صحیح ہو. نیت صحیح ہونے کا مطلب کیا؟ وہ کام کرے خالص اللہ کو خوش کرنے کے لیے, اس کی رضا کے لیے نیت صحیح ہو. اور دوسرے عمل صحیح ہو, نیت کر لے لیکن عمل وہ صحیح نہ ہو. عمل کب صحیح ہوتا ہے؟ جب اللہ کے حکموں کے مطابق وہ کام کرے گا تب عمل صحیح ہوگا. قرآن نے جیسا کہا, نبی نے جیسا کر کے بتایا, اگر اس طریقے سے کرتا تب تو عمل صحیح ہوگا ورنہ عمل صحیح نہیں ہوگا. اپنی مرضی سے جس طرح چاہے کرے
جس طرح چاہے نماز پڑھے اپنی مرضی سے، جس طرح چاہے زکات دے، جس طرح چاہے حج کرے، ایسا حج، ایسی نماز، ایسی زکات اور ایسے اعمال اس کے قبول ہوں گے؟ نہیں، کوئی بھی عمل کرے وہ قرآن و سنت کے مطابق کرے تب عمل صحیح ہوگا۔ تو ایک شرط تو یہ نیت صحیح ہو، اور دوسرے یہ کہ عمل کتاب و سنت کے مطابق ہو، یعنی عمل صحیح ہو، اور تیسرے عقیدہ صحیح ہو۔ نیت بھی صحیح ہو، عمل بھی صحیح ہو، مگر عقیدہ صحیح نہ ہو تو اس کا عمل صحیح ہو ہی نہیں سکتا، اس کی نیت تک کا اعتبار نہیں ہوگا اگر عقیدہ صحیح نہیں ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ومن اراد الآخرت، آخرت کا ارادہ کرے، یعنی نیت صحیح ہو، وسع لہا سعیہا، اس کے لیے کوشش کرے، یہ ہے عمل صالح ہو، وہ مؤمن، اس حال میں کہ وہ ایمان والا ہو، یہ قید بتا رہی ہے کہ عقیدہ صحیح ہونا ضروری ہے۔ یہ تین شرطیں جب پائی جائیں گی تب آدمی کا عمل صحیح مانا جائے گا۔ آگے کچھ اخلاقیات کی تعلیم دی جا رہی ہے، کئی اخلاقی قدروں کا ذکر ہے بطور خاص۔ وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا، اللہ نے یہ فیصلہ کر لیا ہے، تمہارے رب نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو، اور اللہ نے اپنی عبادت کے بعد ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا تذکرہ فرمایا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ غور کیا جائے تو اللہ تبارک و تعالی خالق حقیقی ہے اور ماں باپ خالق مجازی ہیں، اس لیے کہ حقیقی پیدا کرنے والا تو اللہ ہے لیکن ماں باپ اس کا ذریعہ بنتے ہیں، ماں باپ ہی کی وجہ سے بچہ وجود میں آتا ہے۔ تو اللہ خالق حقیقی اور بندہ ماں باپ خالق مجازی، تو پہلا حق خالق حقیقی کا کہ اس کے ساتھ کسی کی عبادت نہ کی جائے، اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کی جائے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا جائے۔ اب خالق حقیقی کا حق بیان کرنے کے بعد ضرورت تھی کہ اب خالق مجازی کا حق بیان کیا جائے۔ خالق مجازی کون ہے؟ ماں باپ، ان کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ دوسرے، اللہ تبارک و تعالی رب حقیقی، اس کے بعد پرورش کون کرتے ہیں؟ ماں باپ، لہذا وہ مربی مجازی ہوئے۔ رب حقیقی کا حق بیان کرنے کے بعد فوراً مربی مجازی کا حق بیان کیا گیا۔ رب حقیقی کا حق کیا؟ اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کی جائے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا جائے، اور مربی مجازی کا حق کیا ہے؟ کہ ان کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے۔ غور کیجئے تو ایک بڑی پیاری بات یہاں کہی گئی ہے، فرمایا گیا بالوالدین احسانا، اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما، ان میں سے ایک اگر بڑھاپے کو پہنچ جائے یا دونوں، بتائیے ترتیب کیسی ہونی چاہیے تھی، دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائیں یا ان میں سے ایک، ایسا بولنا چاہیے تھا، لیکن اللہ نے پہلے کیا کہا؟ ان دونوں میں سے ایک بڑھاپے کو پہنچ جائے یا دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائیں، اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ ان میں سے ایک اگر بڑھاپے کو پہنچ گیا، اس کا ساتھی نہیں رہ گیا ہے، رفیق سفر نہیں رہ گیا ہے، تو وہ حسن سلوک کا اور زیادہ مستحق ہے۔ اس لیے کہ جب تک بوڑھا بوڑھی دونوں رہتے ہیں نا، تب تک وہ ایک دوسرے سے بیان کر کے اپنوں غموں کو غلط کر لیا کرتے ہیں۔ دیکھو آج بہو نے ایسا کہا، بیٹے نے دیکھو میرے تعلق سے ایسی بات کہی، بیٹے سے دوا لانے کے لیے کہا تھا، دیکھو کیسی غفلت برت رہا ہے، کیسی لاپرواہی کر رہا ہے۔ تو کوئی تکلیف آتی ہے تو بوڑھا بوڑھی دونوں ایک دوسرے سے کہہ کر کے اپنے غم کو ہلکا کر لیتے ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب ان دونوں میں سے ایک کو اٹھا لیتا ہوں، ایک ہی باقی رہ جاتا ہے، وہ اپنا غم کس سے بیان کرنے جائے گا؟ لہذا اسی صورت میں ماں ہو یا صرف باپ رہ جائے، وہ تمہارے حسن سلوک کے سب سے زیادہ مستحق ہے۔ اس لیے کہ جب دونوں رہیں گے تو کوئی مصیبت آ جائے گی تو دونوں اپنی مصیبت کو بانٹ لیں گے، دونوں میں سے ایک نہیں رہ گیا تو اپنا غم کس سے غلط کرے گا، مصیبت کس سے بانٹے گا؟ لہذا ان میں سے ایک رہ جائے تو وہ تمہارے حسن سلوک کا بہت زیادہ مستحق ہے۔ اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے پہلے ایک کا تذکرہ فرمایا، اما یبلغن عندک الکبر۔